अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के साइफर केस में अदालती कार्रवाई क्या हुआ, किन बड़े बड़े नुकात के ऊपर सलमान सफदर की जबरदस्त आर्गुमेंट्स रहे, जजेस के क्या रिमार्क्स है, उन सब पे आज तफसीलन बात करेंगे। साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की अपीलें हैं, जमानतें हैं, सजा मौतली की अपीलें हैं और इस पर मुसलसल 3 दिन से 2 बजे स्पेशल बेंच जो है वो बैठ जाता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, ये दोनों बैठ जाते हैं। और इस केस का या इस बेंच का फायदा ये है कि जो ट्रायल के दौरान साइफर के मुख्तलिफ चीजों को या जमानत की दरख्वास्त थी, यहाँ पे चैलेंज किया गया था। जस्टिस चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने सुना था केस, तकरीबन आधे से ज्यादा वो पहले सुन चुके थे। फिर जो कानूनी सुकम के जो मसले मसाइल थे उसको चैलेंज किया गया था। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब सुने, तो दोनों के पास बैकग्राउंड नॉलेज है इस केस से मुतालिक। आज जब समाअत शुरू हुई, कमरा अदालत कचाकच भरा हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब अरकान थे, सेनेटर्स थे, अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली थी, क़यादत थी, वकला क़यादत थी और दोनों मुल्ज़िमान जो अक्यूज्ड है उनकी फैमिली भी थी। प्रोसिक्यूशन टीम भी आज मौजूद रही। समाअत शुरू हुई तकरीबन 2:15 के बाद और सलमान सफदर जो कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकील है, वो अदालत के सामने पेश हुए। उन्होंने अदालत को अपने लंबे तवील दलाइल जो है वो आज भी दिए। सलमान सफदर ने जो ट्रायल कोर्ट की कार्रवाइयां थी वो सारा कुछ बता दिया कि हम जो है हमें जो गवाहान थे उसके ऊपर हमें जिरह की इजाजत नहीं मिले और स्पेसिफिकली जिस चीज को आज टारगेट किया गया और जिसपे जजेस की जानिब से भी रिमार्क्स आए कि वो क्या वजूहात थे, किस उजलत में ये किया गया, तो वो तक कि डिफेंस कौंसल की तैनाती के ऊपर। इसी डिफेंस कौंसल की तैनाती से मुतल्लिक अदालत ने एडवोकेट जनरल को भी तलब किया था। एडवोकेट जनरल और जो स्टेट कौंसल्स थे वो अदालत के सामने पेश भी हुए थे। सलमान सफदर ने कहा कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का ये मुकदमा है, ट्रायल कोर्ट में केस चला, यहाँ पे 2 दफा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, एक डिवीजन बेंच ने और सिंगल बेंच ने ट्रायल के कुछ नुकात की वजह से ट्रायल को रिमांड बैक किया था, उस असरिनो अहकाम जारी किए थे, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ नहीं हुआ। उन्हें कहा कि गवाहों के मुतालिक हमें हक दिफा नहीं दिया गया। 10 गवाह जो है वो ऐसे हुए जो हमारी गैर मौजूदगी में हुई। 4 गवाह ऐसे थे जिसपे हम थे लेकिन जिरह के दौरान जिरह हमें नहीं करने दिया गया। साथ ही कहा गया कि इस केस का जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, जो सबसे अहम गवाह थे, वो थे आजम खान। आजम खान जिस दिन उनका बयान कलम बंद किया जा रहा था तो हम गए, हम बाहर थे, हमारी हाजिरी और वो सारा कुछ जो प्रोसीजर था अडियाला जेल जाने का वो चल रहा था और हमने देखा कि आजम खान अंदर से बाहर आ रहे हैं और आजम खान ने हमें बताया कि मैं अपना बयान रिकॉर्ड कर चुका हूं। जब हम अंदर गए, जज साहब से पूछा तो जज साहब ने बताया कि उसका तो हम बयान कलम बंद कर चुके हैं। अब यहाँ पे हुआ ये कि 26 जनवरी को जज साहब ने, ट्रायल कोर्ट के जो जज थे, उन्होंने एडवोकेट जनरल को एक ईमेल किया और उसमें ये कहा कि मुझे डिफेंस कौंसल यानी कि 2 स्टेट कौंसल दीजिए, सरकारी वकला दीजिए कि डिफेंस कौंसल है। एडवोकेट जनरल ने ईमेल के जरिए वापस जवाब दिया और 2 डिफेंस कौंसल, एक मलिक अब्दुर्रहमान और एक हजरत यूनुस, 2 नाम दे दिए उनको। और अगले दिन 26 को ये उनकी जो है वो उनकी तैनाती हुई और 27 को ये गए और उस दौरान जो है उन्होंने तकरीबन 18 गवाहान का वो जेरा के बयान रिकॉर्ड कराया गया। अब इस दौरान इनके जो वकला थे वो नहीं थे और उनकी गैर मौजूदगी में ये हुआ। हालांकि जब ये दोनों डिफेंस कौंसल गए थे तो वहां पे चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने इन दोनों की वकालत जो है वो मुस्तरद कराई थी। साथ ही अदालत की जानिब से ये पूछा गया, इस्तफसार किया गया कि जो डिफेंस कौंसल है ये किस कानून के तहत इनके तैनाती हुए, तो उस पे ये बताया गया सलमान सफदर की जानिब से कि वैसे इसमें कोई जो है वो लीगलिटी तो नहीं रखी गई, लेकिन हाई कोर्ट रूल्स के चैप्टर 24 में ये वाज़ेह है कि जब कोई बंदा हो जिसके पास वकील करने का वो साहिब इस्तिताअत ना हो, वो वकील नहीं कर सकता हो, तब हाई कोर्ट सरकारी अखराजात पे उसको डिफेंस कौंसल प्रोवाइड करेगा। यहाँ जो केस है इसमें शिकायत कुनिंदा स्टेट है, प्रोसिक्यूशन स्टेट है, उसमें डिफेंस कौंसल स्टेट है, केस सुन रहा स्टेट है।
اور ایسے کیسز میں پروسیکیوشن جو ہے اسٹیٹ کونسل ہمیشہ، بلکہ چیف جسٹس کی جانب سے ریمارکس ہے کہ پروسیکیوشن جو اسٹیٹ کونسل ہوتا ہے وہ تو ہمیشہ پروسیکیوشنز میں ہوتا ہے، تو یہاں پہ ان کی تعیناتی کیسی ہوئی؟ پھر ایک اور اعتراض اٹھایا گیا کہ سائفر کیس میں جو ڈیفنس کونسل تھا یعنی کہ ملک عبد الرحمان، ان کی اڈیالہ جیل میں کئی حاضریاں ہیں، تو اس پہ ملک عبد الرحمان جو کہ وہاں پہ موجود تھے اور ایڈوکیٹ جنرل بھی تھے، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ صرف سائفر کیس میں نہیں، سائفر کیس میں ہم اس کے علاوہ کبھی نہیں گئے، اس سے پہلے بھی ہم اڈیالہ جیل جاتے رہے، کیونکہ عمران خان اور فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کیس تھا، وہ بھی اڈیالہ جیل میں اس کی سماعتیں چل رہی تھی، اور میں اس میں بھی ایز اے اسٹیٹ کونسل جاتا رہا ہوں، ڈیفنس کونسل جاتا رہا ہوں وہاں پہ، تو میں اس کیس میں میری حاضریہ جو آرڈر شیٹ جو حاضری شیٹ ہے رجسٹرڈ ہے، اس میں میری حاضریہ تب ہوگی۔ دوسری بات یہ کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے جو سلمان صفدر ہے ان سے استفسار کیا کہ سلمان صفدر صاحب یو آر ویری نٹی، آپ بہت شرارتی ہیں، اور اس وقت آپ شرارت یہ کر رہے کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ آپ کو صرف ایک موقع ملا، اور اس موقع کے بعد انہوں نے ڈیفنس لائرز جو ہے ڈیفنس کونسل تعینات کی، جبکہ آرڈر شیٹ میں کہا گیا کہ 22 تاریخ سے مسلسل آپ کو عدالت نے کہا کہ آپ آئے، ارگومنٹس کرے، جیرا کرے، اور آپ نہیں گئے، اس کے بعد انہوں نے ڈیفنس کونسل جو ہے وہ تعینات کر دیے، مقرر کر دیے، جبکہ سلمان صفدر کی جانب سے یہ بھی عدالت کو بتایا گیا کہ ایک تو لیگیلٹی جو ہے وہ اس میں نہیں تھی، دوسری بات یہ کہ جن دنوں کی بات کرے کہ ہم نہیں گئے، تو سکندر ذوالقرنین جو کہ عمران خان اور کے وکیل تھے، سکندر ذوالقرنین کا مسئلہ تھا، وہ دانت کا کوئی مسئلہ تھا تو وہ پیش نہ ہوئے، اور سکندر ذوالقرنین نے اپنے معاون جو کہ سینئر وکیل ہے عمران خان کی جو کاغذ ہے، فائل ہے، اس پہ بھی ان کی دستخط موجود ہے، عثمان ریاض گل، وہ عدالت گئے لیکن اس کو بھی وہاں پہ اجازت نہیں ملے، اور عدالتی احکامات پہ ڈیفنس کونسل جو تھے وہ انہوں نے اپنی ارگومنٹس کر لیے، اور جو غیر موجودگی میں یعنی کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلاء کی غیر موجودگی میں انہوں نے 18 گواہان کے بیانات جو ہے وہ قلم بند کرا دیے۔ ساتھ ہی یہ بھی پوچھا گیا کہ جو امپورٹنٹ بندہ تھا اعظم خان اس کیس میں، اعظم خان کے حوالے سے جو ہے وہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، ان کا بیان ریکارڈ ہو گیا، ان پر جرح بھی کی گئی، لیکن چونکہ ہمارے وکلاء نہیں تھے اور عدالت نے یہ سارا کچھ کر لیا، جبکہ ایک بار پھر ایک اور بات یہ آ گئی عدالت کے سامنے، چونکہ اس اپیل کی سماعت شروع سے ہی سلمان صفدر نے جج کی مس کنڈکٹ کو خصوصی طور پہ ٹارگٹ کیا، اور آج بھی یہ بتایا گیا کہ جج کا مس کنڈکٹ تھا، اسی وجہ سے انہوں نے ڈیفنس کونسل جو ہے وہ اسٹیٹ کی ہی منتخب کر لیے۔ دوسری جانب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ بھی استفسار کیا کہ جج نے ایڈوکیٹ جنرل کو ہی کیوں لکھا، بار صدر کو کیوں نہیں لکھا، کیونکہ جب اس کیس میں اور سلمان اکرم راجہ کی جانب سے سلمان صفدر کی جانب سے بھی بتایا گیا تھا کہ جو پروسیکیوشن تھی، ایف آئی اے پروسیکیوشن ٹیم، اس میں بڑی سینئر وکلاء تھے، تو پھر ڈیفنس میں جونیئر وکلاء کیسے آئے، اور اس میں ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے بتایا گیا کہ ایک اسٹیٹ کونسل ہے، ان کے پاس 2016 کی ڈسٹرکٹ کورٹ کی لائسنس ہے، اور دوسری اور ہائی کورٹ کا 2018 کا ہے، جو دوسرا ہے ان کے پاس ڈسٹرکٹ کا 15 کا ہے اور ہائی کورٹ کا 17 کا ہے۔ پھر بھی اس کیس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے یہ پاکستان کی نوعیت کا پہلا کیس ہے، اتنے بڑے امپورٹنٹ کیس میں جونیئر وکلاء بے شک ٹیلنٹڈ، اور ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ مجھے جو لگا، میرے سے اسٹیٹ کونسل مانگے گئے تھے، میں نے دیے، اور مجھے جو لگا کہ جو کمپیٹنٹ لوگ ہیں یہ دو بندے، اسی وجہ سے میں نے یہ دو نام دے دیے۔ لیکن اب یہ ہوا کہ 3 دن بعد آخر کار تھوڑا سا بریک آ گیا اس کیس میں، اور آج عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل سے ریکارڈ طلب کیا کہ آپ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ جو آپ کے اسٹیٹ کونسلز تھے ان کی تعیناتی، ان کی مقرری کے حوالے سے آپ ریکارڈ ہمارے سامنے پیش کری۔ دوسرا یہ کہ جو اسٹیٹ کونسل کے اوپر آبجیکشن اعتراض ہے کہ یہ اڈیالہ جاتے رہے ہیں، یہ کس کیس میں جاتے رہے، کب کب جاتے رہے، یہ ریکارڈ بھی عدالت کے سامنے نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ پیش کرے۔ ساتھ ہی عدالت نے سپرڈنٹ اڈیالہ جیل کو بھی نوٹس کر دیا، اور اڈیالہ جیل سے یہ سپرڈنٹ اڈیالہ جیل سے جو وہاں کے رجسٹری حاضری رجسٹر ہے، وہاں سے جو دسمبر اور جنوری کے بلکہ 26 اکتوبر کے بعد کی کہانی ہے، وہاں سے ان سے حاضری شیٹ کی کاپیاں پرووائڈ کرنے کے احکامات جاری کر دیے
کہ ملک عبد الرحمان کب آئے، کب ان کی حاضری لگی ہے، یا دیگر جو حاضری رجسٹر میں دیگر جو لوگ ہیں، جو وکلاء بھی ہے، ان کی بھی حاضری شیٹ لگی ہوئی ہے، ان کی کاپیاں نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ عدالت کو پرووائڈ کیا جائے۔ تو ایک قسم کا اگر دیکھا جائے تو ایک ہفتہ ہی تقریباً لگ سکتا ہے مزید اس کیس میں۔ اس کے بعد دو آپشنز ہیں، یا ریمانڈ بیک ہوگا یا سسپینشن ہو جائے گی۔ اگر ریمانڈ بیک ہو جاتا ہے تو شاہ محمود قریشی تو جیل سے باہر آئیں گے، لیکن عمران خان جیل کے اندر ہی رہیں گے، کیونکہ وہ دیگر کیسز میں گرفتار ہے۔ اور اس کے بعد انڈر ٹرائل جو یہ اکیوزڈ ہوں گے، انڈر ٹرائل ہوں گے تو وہ باہر گھوم پھر سکتے ہیں، اور پھر جہاں سے حق دفاع کا معاملہ ہے تو شاید وہاں سے شروع ہو سکتا ہے۔ دوسری بات، یا اسلام آباد ہائی کورٹ ان سارے قانونی سکم اور ارگومنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو جو ہے وہ سسپینڈ کرے، یا جب سسپینڈ کریں گے تو بھی شاہ محمود قریشی باہر آئیں گے، لیکن عمران خان کی باہر آنے کے امکانات کم ہوں گے، کیونکہ وہ آلریڈی توشہ خانہ میں جو ہے وہ گرفتار ہے پہلے۔ اس کے بعد توشہ خانہ کی بھی ضمانت اس کو کرنی پڑے گی، جو کہ کیسز دونوں یہاں پہ زیر سماعت بھی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔